आखिर ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है क्या? जिस तरह इंसान के अंदर दिमाग डिसीजन लेता है, मुख्तलिफ सेंसेस की बुनियाद पे एक परसेप्शन कायम करता है। आप अपने हाथ में जो सेल फोन देख रहे हैं, इसने बहुत सी चीज़ों का खात्मा भी किया। जो रेडियो हाथ में होता था वो ख़त्म हो गया, और गाड़ियाँ आई, रक्शे, मोटर बाइक्स आए, तो तांगे वाले की जॉब तो ख़त्म हो गई। लोग लेकिन अगर तांगे वाले ने रक्षा ले लिया और चलाना सीख लिया, तो उसकी जॉब खत्म नहीं होगी बल्कि एडवांस हो गई कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस 2025 में कैसे इनकलाब बर्पा कर सकती है। और अब तो ये भी दावा किया जा रहा है कि बिल्कुल इंसानी शक्ल का एक रोबोट तैयार किया गया है, जिसे ह्यूमन प्लस कहा जाएगा। ऐसे काम जो आप करना नहीं चाहते, आप वाशरूम की सफाई करवाना चाहते हैं, और किसान खेतों में रोबोट्स का इस्तेमाल करेंगे। अगर आप एआई को नहीं जान रहे, नहीं समझ रहे, तो आप बहुत पीछे रह जाएंगे। और न्यूरल लिंक के हवाले से आप रिसर्च देखें कि जिस्म के अंदर जो ऐसा न्यूरल लिंक डेवलप किया गया है। आइए दूसरी तरफ एआई को एलियन इंटेलिजेंस क्यों कहा जा रहा है? क्या आने वाले साल 2025 में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इनकलाब बर्पा करने वाली है? आइए जानते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करता हूँ सब आप खैर आफियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के हवाले से। आखिर ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है क्या, जिसे इससे फ़ायदा हासिल होता है? जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से फ़ायदा हासिल करते हैं, वो कहते हैं कि ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। और कुछ लोग ऐसे हैं कि जो इससे ख़ाइफ़ हैं, डरे हुए हैं, वो इसको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस नहीं बल्कि एलियन इंटेलिजेंस भी कह रहे हैं। आखिर हकीकत क्या है? क्या आने वाले साल 2025 में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इनकलाब बर्पा करने वाली है? आइए जानते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेसिकली इंसान का बनाया हुआ एक ऐसा सिस्टम है, एक ऐसा निज़ाम है। आप इसको इंसान का बनाया हुआ दिमाग समझ लें। जिस तरह इंसान के अंदर दिमाग डिसीजन लेता है, मुख्तलिफ सेंसेस की बुनियाद पे एक परसेप्शन कायम करता है, इसी तरह आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मौजूदा डेटा में से जो रिक्वायर्ड डेटा होता है या रिक्वायर्ड प्रोसेस होता है, उसके लिए वर्क करता है। ये इंतहाई मुफीद साबित हो सकता है अगर आप इसको समझ पाएँ। बहुत से लोग अभी तक सोच रहे हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है, क्या करेगी? इसको आसान अल्फाज में समझना चाहते हैं तो ये इस प्लेनेट अर्थ में इंसानों की इस सरजमीन में एक ऐसा इनकलाब है साइंस की दुनिया का। जिस तरह आज से कुछ साल कबल जाएं तो बिजली नहीं थी, बिजली आई तो उसने बहुत से इनकलाब बर्पा किए। बिजली के साथ बहुत सी अप्लायंसेज आईं, आपकी लाइटें, इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइसेस, बहुत सी ऐसी चीज़ें बिजली अपने साथ लेके आई जो आज आपके सामने मौजूद हैं। टेक्नोलॉजी की दुनिया में एक नई चीज़ जब ईजाद होती है तो वो अपने साथ बहुत सी ऐसी चीज़ें लाती है जो मज़ीद इनकलाब बर्पा करती हैं। आप सेल फ़ोन देख लें, मोबाइल फ़ोन जब आए तो ये अपने साथ बहुत सी चीज़ें साथ लेके आए। आप अपने हाथ में जो सेल फ़ोन देख रहे हैं, इसने बहुत सी चीज़ों का खात्मा भी किया। जो रेडियो हाथ में होता था वो ख़त्म हो गया, और अब सोशल मीडिया पर आप देखें तो घर से टेलीविज़न का खात्मा हो चुका है। बहुत सी ऐसी हमारी चीज़ें जो इस्तेमाल होती थी वो इस एक सेल फ़ोन में आ चुकी हैं। लेकिन इस सेल फ़ोन के अंदर जो सबसे अहम चीज़ आ चुकी है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, जिसका आप इस्तेमाल करके भरपूर फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। बहुत से लोग समझते हैं कि ये एक जॉब रिस्क है, क्योंकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ऐसे-ऐसे काम सरअंजाम दे रही है। कुछ काम सालों के महीनों में, महीनों के दिनों में, दिनों के घंटों में, घंटों के काम सेकंडों में इतनी जल्दी से हो रहे हैं। और वो काम जिनके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत दरकार होती थी, अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आपको लम्हों में वो करके दे देती है। तो बहुत सी ऐसी जॉब्स जो बिल्कुल रिस्क हैं, वो ख़त्म हो जाएँगी। जिस तरह आप देख रहे हैं कि इमेज क्रिएट करना हो, एनिमेशन बनानी हो, या बहुत सी ऐसी रिलेटेड चीज़ें आर्ट की दुनिया के, आपको कोई आर्टिकल का डेटा चाहिए, किसी भी ज़बान लैंग्वेज में, आप जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, चैट जीपीटी और इस किस्म के जो नए सॉफ्टवेयर आपके सामने आ रहे हैं, उनको इस्तेमाल करके आप फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। बहुत से लोगों का कहना है कि ये जॉब्स ख़त्म हो जाएँगी, तो ऐसी बात नहीं है। जहाँ पर बहुत सी जॉब्स ख़त्म होगी, वहाँ बहुत सी जॉब्स क्रिएट भी होगी। इसकी एग्ज़ाम्पल आप ऐसे समझ सकते हैं कि जैसे गाड़ियाँ आई, रक्शे, मोटर बाइक्स आए, तो तांगे वाले की जॉब तो ख़त्म हो गई,
لوگ رکشوں پہ سفر کرنے شروع ہو گئے، بائکس آ گئیں. لیکن اگر تانگے والے نے رکشہ لے لیا اور چلانا سیکھ لیا تو اس کی جاب ختم نہیں ہوگی بلکہ ایڈوانس ہو گئی. اس کی مشقت کم ہو گئی. جو اسے گھوڑا پالنا پڑتا تھا، اس کی خدمت کرنی پڑتی تھی، اب وہ اس کے بجائے جو ہے اب وہ ایک مشین پر شفٹ ہو چکا ہے. اس پر وہ اگر خرچہ اور محنت کرتا ہے تو فائدہ حاصل کرے گا، لیکن وہ اب پابند نہیں رہا. اسی طرح آرٹیفیشیل انٹیلیجنس، اگر آپ اس کو سیکھتے ہیں، سمجھتے ہیں، تو اس کے اوپر بہت زیادہ ایسی جابس ہیں جن سے آپ بہت زیادہ ارننگ کر سکتے ہیں. اس وقت سوشل میڈیا پہ بہت سے ایسے ٹیچرز موجود ہیں جو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے بارے میں یا اس سے ارننگ کے بارے میں آپ کو سکھا رہے ہیں. لیکن آج کی اس ویڈیو میں میرا مقصد بات کرنا یہ ہے کہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس 2025 میں کیسے انقلاب برپا کر سکتی ہے. آرٹیفیشیل انٹیلیجنس صرف ایک سیکٹر کے لیے فائدہ مند نہیں ہے. یہاں بے شمار ایسے سیکٹر ہیں جن میں آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ایک ریولوشن کے طور پر شامل ہو سکتی ہے. ٹیچر ہے تو وہ پڑھاتا ہے، لیکن ایک روبوٹ کے اندر ایسی آرٹیفیشیل انٹیلیجنس اگر ڈال دی جائے، اور آپ بہت سی ویڈیوز میں دیکھیں تو وہ ایز اے ٹیچر آپ کو پڑھا بھی سکتا ہے. اسی طرح میڈیکل کی دنیا میں ایک ریولوشن کے طور پر اے آئی سامنے آ رہی ہے. بہت سی ایسی چیزیں جو بہت سی سوچ بچار کے بعد ہوتی تھیں، اے آئی جلدی سے ان کو پروسیس کر کے ریزلٹ نکال کے دے دیتی ہے. اور اب تو یہ بھی دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ بالکل انسانی شکل کا ایک روبوٹ تیار کیا گیا ہے جسے ہیومن پلس کہا جائے گا. اور ہیومن پلس روبوٹ میں کیا خوبیاں ہیں کہ یہ انسانی کام کو خود جج کر کے اس کی نقل کر سکے گا. یعنی آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے طور پر یہ روبوٹ کام کرے گا، اور روبوٹ انسان سے پہلے سیکھے گا، پھر انسان کی نقل کر کے یہ ہیومن روبوٹ انسان کی طرح سارے کام کریں گے. چاہے آپ کچن کا کام کرنا چاہتے ہیں، چاہے آپ کے باقی جو کام، ایسے کام جو آپ کرنا نہیں چاہتے، آپ واش روم کی صفائی کروانا چاہتے ہیں، اور کسان کھیتوں میں روبوٹس کا استعمال کریں گے. بہت سے سیکٹر ایسے ہیں جہاں جو انسان مشقت سے کام کرتا ہے وہ کام روبوٹ سر انجام دیا کریں گے. پہلے وہ انسان کو جج کر کے اس کی نقل کریں گے، اور وہ جو نقل ہے پھر اس کو استعمال کر کے انسان ان روبوٹ سے کام حاصل کر سکتا ہے. لیکن اس کو سمجھنا، جاننا بہت ضروری ہے. اگر آپ اے آئی کو نہیں جان رہے، نہیں سمجھ رہے، تو آپ بہت پیچھے رہ جائیں گے. اور جلدی سے اس کو سمجھیے اور اس سے فائدہ حاصل کرنا شروع کیجیے. اس کے بعد ایک نیورل لنک کے حوالے سے آپ ریسرچ دیکھیں کہ جسم کے اندر جو ایسا نیورل لنک ڈیولپ کیا گیا ہے کہ آپ کی اندر موجود جو سوچ بچار ہے اس کو ایسی انٹیلیجنس ڈیولپ کی گئی ہے جو جج کرے گی. فار ایگزامپل، میں اگر سوچ رہا ہوں کہ مجھے یہ پیزا کھانا ہے یا فلاں، تو ایسے روبوٹس اور ڈیوائسز ہوں گی جو فوراً ہمارے نیورل لنک کے ذریعے سگنل کو جج کر کے آگے وہ کام سر انجام بھی دیں گی. آپ کو کہنے یا کرنے کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی. تو مستقبل میں یہ حیران کن ایجاد بھی آپ کے سامنے آنے والی ہے. میڈیکل کی دنیا میں بہت سی ویکسینیشن ایجاد کی جاتی ہیں. ایک بہت بڑا ڈیٹا کلیکٹ کر کے اس میں سے نئی ایجاد کے لیے محنت کی جاتی ہے، لیکن وہ کام جو بہت دیر میں، بہت ٹائم لگا کے ہوتا تھا، اے آئی بڑی جلدی سے کر دے گی. میڈیکل کی دنیا میں بہت سے ایسے کیسز سامنے آ رہے ہیں جو کہ بہت سی میڈیکل کی رپورٹس اے آئی کو دی گئیں تو اے آئی نے ڈیٹیکٹ کر کے بتا دیا کہ فلاں بیماری ہے، اور بعد میں تحقیقات کرنے پر معلوم ہوا کہ وہی بیماری تھی. تو بہت سے کام اے آئی نے آسان بھی کر دیے ہیں. اسی طرح آرٹ کی دنیا میں ایک انقلاب برپا ہونے والا ہے کہ اب بھی آپ اپنے ڈیوائسز پہ دیکھیں کہ آپ ایسے سافٹ ویئر موجود ہیں، ان کو کہیں کہ یہ مجھے امیج کر کے دے تو وہ آپ کو ویسی تصویر بنا کے دے سکتا ہے، اس کو چلتا پھرتا اینیمیٹڈ کر کے دکھا سکتا ہے. آپ کو اگر استعمال کرنا آئے تو آپ اے آئی کی مدد سے بہت زیادہ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں. آئیے دوسری طرف اے آئی کو ایلین انٹیلیجنس کیوں کہا جا رہا ہے؟ ایلینز کا مطلب کہ زمین سے باہر کی کوئی مخلوق ہے اور یہ اس کی انٹیلیجنس ہے. ان کے جو کہنے کی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ مستقبل میں ہم اے آئی کے غلام ہو جائیں. جب اے آئی سب کچھ سیکھ لے تو یہ انسانوں پہ حکومت شروع کر دے گی، انسان اس کے تابع ہو جائیں گے.
یا پھر یہ ہو سکتا ہے کہ انسان اتنا مفلوج ہو جائے کہ وہ اپنی محنت کرنا چھوڑ دے، سب کچھ اے آئی پہ چھوڑ دے گا، کیونکہ جب اے آئی اس کو سب کچھ کر کے دے رہی ہے وہ پھر محنت نہیں کرے گا۔ بہرحال ابھی دونوں چیزیں ہیں، ایک طرف اے آئی کے بہت سارے فائدے ہیں اور دوسری طرف ریسرچر اس سے خائف بھی نظر آتے ہیں کہ مستقبل میں نہ جانے یہ کس قدر خطرناک ثابت ہو سکتی ہے۔ ابھی ہم نے اے آئی سے، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس سے بھرپور فائدہ حاصل کرنا ہے۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ چینل پہ اگر نیو ہیں تو لائک، سبسکرائب، شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ بیل آئیکن کا بٹن ضرور پریس کیجیے گا تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز، پوڈ کاسٹ کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیوز۔